अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुबी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अख्तर। सबसे पहले नज़र डालते हैं सुर्खियों पर। हुकूमती इस्कीनात की तशहीर के लिए नगमे लिखने और किसानों में एतमाद पैदा करने के लिए शऊर बेदारी मुहिम में हिस्सा लेने वज़ीर आला केसीआर ने तेलुगु के अदीबों और शायरों से की गुजारिश। सदर मजलिस और रुकने पार्लियामान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने फलकनुमा डिवीजन का किया पैदल दौरा, आवाम से मुलाकात और मसाइल से वाकफियत। मानसून के पेश नज़र बारिश के पानी की निकासी और दीगर मसाइल के हल के लिए अभी से तैयारी कर ली जाए, वज़ीर बल्दी नज़्म व नक़्श के टी आर ने बल्दी अहदेदारों को दी हिदायत। हल्के असम्बली बहादुरपुर में तरक्याती कामों का रुकन असम्बली मोहम्मद मौजम खां के हाथों इफ्तिताह, 30 लाख रुपए लागती कामों में वाटर और ड्रेनेज लाइन के काम शामिल। आसिफ नगर पुलिस स्टेशन हदूद में दिन दहाड़े मकान में दाखिल होकर डकैती की वारदात अंजाम दी गई, 6 तोले तिलाई जेवर और नकद रकम लेकर डकैत फरार। अब खबरें तफसील से। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलुगु अदीबों और शायरों के साथ एक जायज़ इजलास का इनेकाद अमल में लाते हुए इस ख्वाहिश का इजहार किया कि फिल्मी शख्सियतें और अदीब हुकूमत की जानिब से चलाई जाने वाली स्कीमात की तशहीर के लिए नगमे लिखें और किसानों में एतमाद पैदा करने के लिए शऊर बेदारी मुहिम में हिस्सा लें। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलुगु अदीबों और शायरों के अलावा दीगर के साथ एक मुलाकात के दौरान इस ख्वाहिश का इजहार किया कि फिल्मी शख्सियतें और शायर हुकूमत की जानिब से चलाई जाने वाली स्कीमात की तशहीर के लिए नगमे लिखें और किसानों में एतमाद पैदा करने के लिए शऊर बेदारी मुहिम में हिस्सा लें। वज़ीर आला ने बताया कि 2 जून को रियासत की यौम तासीस तकरीब के मौके पर बड़े पैमाने पर तेलुगुदा आवाम के लिए तकरीब का इनेकाद अमल मिलाया जाएगा। मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने रियासती हुकूमत को इस बात का तयखुन दिया कि रियासती हुकूमत की जानिब से गरीब और कमज़ोर तबक़ात को जो मकानात फराहम करने का मंसूबा बनाया गया है इसको जल्द से जल्द पाए तकमील करें, जबकि वो खुद मरकजी हुकूमत से नुमाइंदगी करते हुए इस सिलसिले में फंड्स जारी करवाएंगे। मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने रियासती हुकूमत को इस बात का तयखुन दिया कि वो रियासती हुकूमत की जानिब से गरीब और कमज़ोर तबक़ात को जो मकानात फराहम करने का मंसूबा बनाया गया है उसको जल्द अज जल्द पाए तकमील करें, जबकि वो खुद मरकजी हुकूमत से नुमाइंदगी करते हुए इस सिलसिले में फंड्स मंजूर करवाएंगे। उन्होंने बताया कि मरकजी हुकूमत भी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में कमज़ोर तबक़ात को मकानात की फराहमी के हक़ में है और इस तरह के इकदामात मरकजी हुकूमत की जानिब से भी किए जा रहे हैं।
वजीर बल्दी नज्म व नस्क के टी रामा राव ने GHMC अहदेदारों के साथ एक जायज़ इजलास का इनेखाद अमल में लाते हुए इस बात की हिदायत दी कि मानसून के मद्देनज़र अभी से शाहराओं पर पानी की निकासी के लिए इकदाम किए जाएं और आइंदा 3 महीने तक किसी भी बल्दी अहदेदार को रुख्सत न दी जाए। रियासती वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्क़ KT रामा राव ने GHMC अहदेदारों के साथ एक जायज़ इजलास का इनेखाद अमल में लाते हुए इस बात की हिदायत दी कि मानसून के मौसम में शहर हैदराबाद की शाहराहों पर मामूली बारिश के बाद जो पानी जमा हो जाता था, आने वाली बारिश के मौसम में इस तरह के हालात दोबारा पैदा ना होने पाएँ, इसके लिए इकदाम करते हुए शाहराहों से पानी की निकासी के लिए मुनासिब हल निकाला जाए। रियासती वजीर KTR ने GHMC अहदेदारों को इस बात की हिदायत दी कि वो किसी भी बल्दी अहदेदार को आइंदा 3 महीने तक रुख्सत न दें। सदर मजलिस व रुकन पार्लियामान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने आज फलकनुमा डिवीज़न का पैदल दौरा किया, जिसमें मजलिसी रुकन असम्बली मोहम्मद मोहज़म खान भी मौजूद थे। बल्दी डिवीज़न फलकनुमा के इलाके फारूक नगर से दौरे का आगाज़ हुआ, जिसके बाद सदर मजलिस ने मुख्तलिफ इलाके जात गफूरिया मस्जिद, रोशन कॉलोनी, दरगाह गुंटाल शाह, वट्टेपल्ली और फातमा नगर का भी दौरा किया। इस मौके पर सदर मजलिस ने आवाम से मुलाकात की और मुकामी आवाम ने रुकन पार्लियामान हैदराबाद बैरिस्टर ओवैसी को मुख्तलिफ मसाइल से भी वाकिफ करवाया। सदर मजलिस ने दौरे में शामिल मुख्तलिफ महकमे के अहदेदारों को ज़रूरी कामों की तरफ तवज्जो दिलाई और मस्कूरा मसाइल को जल्द से जल्द हल करने की भी हिदायत दी। इस मौके पर रुकन असम्बली मोहम्मद मोहज़म खान, नुमाइंदा कॉरपोरेटर मोतीलाल नायक, कॉरपोरेटर अमनसपुरा मोहम्मद मुबीन के अलावा सरगर्म मजलिसी कारकुनान भी मौजूद थे। वजीर बरखी जगदीश रेड्डी और वजीर इमारत वशवारा टी नागेश्वर राव ने सब स्टेशन का इफ्तिताह अमल में लाने के बाद खिताब करते हुए कहा कि मुल्क की 29 रियासतों में तेलंगाना वो वाहिद रियासत है जहां किसानों को 9 घंटे बरखी और मौसम गर्मा के बावजूद आवाम को 24 घंटे बरखी सरबराह की जा रही है। रियासती वजीर बरखी जगदीश रेड्डी और वजीर इमारत व शुआरा टी नागेश्वर राव ने सब स्टेशन के इफ्तिताह के बाद खिताब करते हुए कांग्रेस और तेलुगुदेशम कायदीन पर सख्त तनकीद की। उन्होंने बताया कि अपोजिशन हुकूमत और वजीर आला के चंद्रशेखर राव पर तनकीद करते हुए उनके खिलाफ निचली सतह की जबान का इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि मुल्क की 29 रियासतों में तेलंगाना रियासत वो वाहिद रियासत है जहाँ पर किसानों को 9 घंटे बरखी की जा रही है और मौसम गर्मा के बावजूद आवाम को 24 घंटे बरखी सरबराह करने के इकदाम किए जा रहे हैं। हल्के असम्बली मलकपेट के बल्दी डिवीजन अकबर बाग में रुकन असम्बली अहमद बलाला के हाथों समर प्रोग्राम के तहत स्पोर्ट्स किट्स की तकसीम अमल में लाई गई। ईदगाह उजाले शाह में मुनक्किद इस प्रोग्राम में मुखामी नौजवानों में क्रिकेट, फुटबॉल, टेनिस, बैडमिंटन, कैरम बोर्ड व दीगर खेलकूद का सामान रुकन असम्बली अहमद बलाला ने तकसीम किया। इस मौके पर मुतालिका कॉरपोरेटर मिनहाजुद्दीन के अलावा दीगर मजलिसी कारकुनान भी मौजूद थे। हल्के असम्बली बहादुरपुरे में मुतालिका रुकन असम्बली मोहम्मद मोहज़म खान ने मुख्तलिफ तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। रुकन असम्बली मोहम्मद मोहज़म खान ने बहादुरपुरे के बल्दी डिवीजन रनसपुरे में 30 लाख रुपये लागती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया, जिनमें वाटर पाइपलाइन और ड्रेनेज लाइन शामिल हैं। मस्कुरा इफ्तिताही कामों के मौके पर मुतालिका कॉरपोरेटर मोहम्मद मुबीन के अलावा मुतालिका सुदूर इब्तदाई सैयद मजहर, सैयद अयूब और मोहम्मद नासिर के अलावा दीगर मजलिसी कारकुनान भी मौजूद थे।
بعد ازاں محمد معظم خان نے بتایا کہ حلقہ اسمبلی بہادر پورے میں کئی ایک ترقیاتی اقدامات انجام دیے گئے ہیں، جبکہ رندس پورہ ڈویژن میں آغاز کیے گئے مذکورہ کاموں کے بعد مقامی عوام کو کافی سہولت میسر ہوگی۔ اس کے علاوہ رکن اسمبلی نے کارپوریٹر محمد مبین کے ہمراہ ڈویژن کے دیگر کاموں کا جائزہ لیا اور مختلف مسائل سے متعلق جانکاری بھی حاصل کی۔ آج بہادر پورہ کانسٹیٹیوئنسی کے اندر رمنس پورہ ڈویژن میں 40 لاکھ روپے کے کاموں کا انوگریشن کیا گیا ہے۔ ایک سی سی روڈ ہے 8 لاکھ روپے کی، اور ایک پانی کی لائن ہے، اور ایک کیا بولتے ہیں تو سی سی روڈ ہے، یہ اے سی ڈی پی فنڈ کے ذریعے ہوا، اور ایک این پی ٹو پائپ لائن ہے۔ یہ ٹوٹل لاگت اس کی 40 لاکھ روپے کی ہے۔ الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین اور اس حلقے کے کارپوریٹر جناب مبین صاحب، مجلس اتحاد المسلمین کے صدور معتمدین ورکر اپنے اپنے علاقوں میں لگے ہوئے ہیں۔ جو محلے کا ڈیولپمنٹ ہونا چاہیے اس طریقے سے ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے۔ آج جو ڈیولپمنٹ، جو سہولتیں عوام کو مل رہی ہے، یہ مجلس اتحاد المسلمین کا ورکر کو سارا کریڈٹ جاتا ہے۔ ان کی نمائندگی، ان کی ریپرزنٹیشن کے اوپر آج محلوں میں اچھے کام ہو رہے ہیں، اور صدر محترم عالی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب یہی کہتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کی اگر کوئی ریڑھ کی ہڈی ہے تو مجلس اتحاد المسلمین کا ورکر ہے۔ آج بہادر پورہ کانسٹیٹیوئنسی کے اندر ہر ورکر کو سنگات لے کر چلے جا رہا ہے۔ ان کی نمائندگی کے اوپر، ان کے ریپرزنٹیشن کے اوپر، وہ لوگ سزا عوام کے درمیان میں رہتے ہیں اور عوام کے ساتھ رہتے ہیں، عوام کی تکلیف کو سمجھتے ہیں، وہ ساری چیزاں دیکھتے ہوئے نمائندگی کی جا رہی ہے ہر ڈپارٹمنٹ کو۔ جی ایچ ایم سی ہونے دیجئے، یا واٹر ورک ڈپارٹمنٹ ہونے دیجئے، یا الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ ہونے دیجئے، جو بھی ڈپارٹمنٹ ہے، ہر ڈپارٹمنٹ کو نمائندگی کی جا رہی ہے مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے، اور ہمارے کام سینکشنز ہو کے آ رہے ہیں اور محلے میں ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے۔ اور بھی انشاءاللہ تعالی انوگریشن باقی ہے۔ جو بھی ڈیولپمنٹ بہادر پورہ کانسٹیٹیوئنسی کے بارے میں ہونا چاہیے، وہ ہر کام کے اندر میں میرے پورے کارپوریٹرز بہادر پورے کے، پورے مجلس اتحاد المسلمین کے، بہادر پورے کے ورکر مل جل کر کام کر کر ہم ہمارے ایریا کو ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اور بھی کام باقی ہوں گے۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے تنہا خواتین کو ماہانہ وظیفہ فراہم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے درخواستیں وصول کرنے کا عمل جاری ہے، جبکہ اس کی تاریخ میں 30 مئی تک توسیع کر دی گئی ہے۔ 30 مئی تک داخل کیے جانے والے مستحق درخواست دینے والی تنہا خواتین کو 2 جون سے وظائف فراہم کیے جائیں گے۔ آصف نگر پولیس اسٹیشن حدود میں دن دھاڑے ڈکیتی کی واردات پیش آئی، جہاں ریتی بولی دلشان کالونی میں واقع ایک فلیٹ میں ضعیف جوڑے کو ڈرا دھمکا کر 6 تولے پر مشتمل طلائی زیورات اور 2000 روپے نقد رقم لوٹ لی گئی۔ تفصیلات کے مطابق اتوار کی دوپہر دلشان کالونی کے ایک فلیٹ میں ایک شخص کسی کا پتہ پوچھنے کے بہانے داخل ہوا، اور جب شوکت فاطمہ نامی متاثرہ خاتون نے دروازہ کھولا تب اس نے خاتون کو دھکا دے کر گرا دیا اور پھر انہیں باندھ دیا، جبکہ متاثرہ خاتون کے شوہر ضعیف ہیں جو بستر سے اٹھ نہیں سکتے۔ بعد ازاں اس نامعلوم شخص نے ڈرا دھمکا کر تجوری کی چابی لے لی اور 6 تولے طلائے زیور و نقد رقم لے کر فرار ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق فلیٹ کے نیچے ڈکیتی کرنے والے کے 2 اور ساتھی آٹو میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آصف نگر پولیس نے اس سلسلے میں ایک کیس درج کر لیا اور سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے مصروف تحقیقات ہے، جبکہ ڈی سی پی ٹاسک فورس بی لمبا ریڈی نے مقام واقعے کا معائنہ کیا۔
خلوت میدان میں شریعت محمدی میں مداخلت کی ناپاک کوششوں اور یکساں سول کوڈ کے خلاف جلسہ عظمت شریعت کانفرنس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس جلسے سے مقامی مشائخ نظام کے علاوہ علماء کرام و دیگر نے خطاب کرتے ہوئے مسلمانوں کو متحد رہنے کا مشورہ دیا۔ جلسے سے رکن اسمبلی چار مینار سید احمد بشیر قادری نے بھی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایک گوشے کی جانب سے مخالف اسلام بیانات اور اقدامات کی سخت مذمت کی جاتی ہے اور شریعت محمدی میں مداخلت کو ہرگز برداشت نہ کرنے کا انہوں نے عزم ظاہر کیا۔ اس جلسے میں دیگر مشائخ نظام نے اپنے خطاب میں مسلمانوں کو متحد رہتے ہوئے ناپاک سازشوں کے خلاف صدائے احتجاج بلند کرنے پر زور دیا۔ محتمد صدر ملی سر مولانا سید محمود صفی اللہ حسینی وقار پاشا صاحب ہو سکی نہ کب تبدیلی ہو سکی۔ انشاءاللہ شعور بیداری مہم کے ذریعے مسلمانوں میں اس مسئلے کو زندہ رکھا جا رہا ہے اور گھرے گھر تک یہ پیام پہنچائی جا رہی ہے کہ آج شریعت میں مداخلت کی نو ناپاک کوشش کی جا رہی ہے، چاہے جمہوری دستوری قانونی اعتبار سے۔ اور اس کی ایک ہی خوبی آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ یہ مسائل کو حل کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ جماعت مسائل کو پیدا کرنے کے لیے پیدا ہوئی ہے۔ اور جب سے اقتدار پہ آئی ہر روز ایک نیا مسئلہ، یہاں کے ملک کے کئی مسائل ہیں بنیادی، ان کو حل۔ آج اللہ کا کرم ہے کہ مسلمانوں میں کافی بیدارگی، مسلمان متحد ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے تاکہ مستقبل مسلمانوں کا خوشحالی کا مستقبل بنے اور مسلمانوں کا مستقبل روشن۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔ پہاڑی شریف درگاہ کے 751 سالانہ عرس شریف کے موقع پر زائرین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ عرس تقاریب کے ضمن میں مراسم عرس انجام دی گئیں، جبکہ پولیس کی جانب سے بہتر انتظامات بھی اس موقع پر دیکھے گئے۔ جوائنٹ کمشنر سیبرآباد ترون جوشی نے درگاہ پہاڑی شریف پہنچ کر عرس تقاریب کے سلسلے میں کیے گئے پولیس بندوبست کا جائزہ لیا۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن نے حیدرآباد میں منعقد ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ دور کی مصروف ترین زندگی میں اگر ہنسی اور خیخہ لگانے کا موقع فراہم کرنے کے لیے کوئی تقریب منعقد کی جاتی ہے تو وہ قابل ستائش ہے، کیونکہ ہنسی اور خوش رہنے کا ماحول انسانی صحت پر اثر انداز ہوتا ہے۔ ریاستی وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے تلگو دیشم رکن اسمبلی و بی سی قائد آر کرشنیا کے فرزند کی شادی میں شرکت کرتے ہوئے دلہا اور دلہن کو مبارکباد دی اور آشیرواد دیا۔ آر کرشنیا اور ان کے اراکین خاندان نے وزیراعلیٰ کا اس موقع پر خیر مقدم کیا۔ ناظرین روبی نیوز کی دیگر اہم خبروں پر ایک نظر۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ حکومتی اسکیمات کی تشہیر کے لیے نغمے لکھنے اور کسانوں میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے شعور بیداری مہم میں حصہ لینے وزیر اعلیٰ کے سی آر نے تیلگو کے ادیبوں اور شاعروں سے کی گزارش۔ صدر مجلس رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے فلک نما ڈویژن کا کیا پیدل دورہ، عوام سے ملاقات، مسائل سے واقفیت۔ مانسون کے پیش نظر بارش کے پانی کی نکاسی اور دیگر مسائل کے حل کے لیے ابھی سے تیاری کر لی جائے، وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی آر نے بلدی عہدیداروں کو دی ہدایت۔
حلقہ اسمبلی بہادر پورے میں ترقیاتی کاموں کا رکن اسمبلی محمد معظم خان کے ہاتھوں افتتاح، 30 لاکھ روپے لاگتی کاموں میں واٹر اور ڈرینیج لائن کے کام شامل۔ آصف نگر پولیس اسٹیشن حدود میں دن دہاڑے مکان میں داخل ہو کر ڈکیتی کی واردات انجام دی گئی، 6 تولے طلائی زیور و نقد رقم لے کر ڈکیت فرار۔ ناظرین، روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔